السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم دعائے معذورہ گناہوں کی معافی کی خاص دعا پڑھنا سیکھیں گے. یہ دعا آپ نماز میں درود شریف کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے کوئی ایسی دعا سکھائیں جو میں اپنی نماز میں پڑھا کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھا کرو. چلیں سیکھتے ہیں، یہ دعا شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور.